ناظرین، وادی کاغان کا بلند ترین مقام آبوسر ٹاپ، جس کی سطح سمندر سے بنتی ہے 13,700 فیٹ کی، بابسر ٹاپ سے جلاس 0 پوائنٹ کا فاصلہ 30 کلومیٹر کا ہے۔ مسلسل ڈھلوان نما یہ سفر انتہائی احتیاط کے ساتھ طے کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ ناظرین، بابسر ٹاپ سے جیسے جیسے آپ جلاس کی طرف اترائی کا یہ سفر طے کرتے چلے جاتے ہیں، موسم میں گرمی کی شدت بھی بڑھتی چلی جاتی ہے۔